को डाले फिर रहे हैं, जिसको उठाना होता है उठा लेते हैं। मार मैंने खाई, पर्चे मैंने खाए, घर मेरा गिरा। अपनी मर्जी से इन्होंने दूर किया है मुझे, अपनी मर्जी से मैं वापस जाऊं। चैलेंज करके कहता हूं, दे दें, न एनओसी मांगूंगा, न मैं 144 की परवाह करूंगा। फिर बजाते हैं इस हुकूमत की बैंड के नहीं, ये क्या है, एनओसी नहीं मिली और फलां। न एजेंसियां मेरे पीछे पड़ी, न पुलिस पड़ी, न घर पे कोई छापा हुआ, न मुझ पे कोई एफआईआर हुई। 3 एमपीओ और 16 एमपीओ के नाम पे कमिश्नर और डिप्टी कमिश्नरों ने रूल ऑफ लॉ का सत्यानाश किया। वो होती हैं जहां पे लोग अपनी कोई लॉबिंग करते हैं, अपना कोई काज रखते हैं। पीटीआई में कोई लॉबिंग नहीं है। हमारे आपस के इख्तलाफात होते हैं, इसको आप दड़ेबंदी नहीं कर सकते। मुझे इनके साथ कोई मसला है, उसको मुझसे है, लेकिन खान के साथ किसी का मसला नहीं। ना शहरियार अफरीदी और शानदाना मेरे क्लाइंट रहे हैं, मैंने उनको डिफेंड किया था जब ये बेचारे गिरफ्तार हुए। ये वो लोग हैं, पीटीआई का असल फेस तो ये है, शानदाना है, शहरियार है, अली मोहम्मद खान है। जिन लोगों ने मार कई, जेलें कई, रुसवा हुए, मेंटली टॉर्चर हुए, फिजिकली टॉर्चर हुए, तो ये वो लोग हैं जो असल पीटीआई हैं। और अगर हमारा ताल्लुक है, मैं तो खान का भी वकील रहा हूं, तो इन सब का मैं वकील रहा हूं। जितनी क़यादत है, अली अमीन खान का मैं वकील रहा हूं बहुत सारे केसेस में। मेरी 5 मई को हुई थी और 8 मई को फिर उन्होंने 6 और 7 को मैं गया, जो मिलने से उन्होंने इनकार किया, जिस पर उन्होंने 8 मई को ये कहा कि जी पॉलिटिकल कमेटी और ये जो कोर कमेटी है, इनसे इनको निकाल दें। भी कितने लोग हैं जो खान साहब के कान भरते हैं आपके खिलाफ? ना कान तो सारे दुनिया भरे, परवाह ही नहीं है मुझे, लेकिन असल बात यह है कि फैसला तो खान का होना चाहिए ना। मतलब ये कोई पीटीआई पूरी ओवरसीज और पाकिस्तानी कोई बताएगा क्या गलती है, क्या बुरा किया है? मार मैंने खाई, पर्चे मैंने खाए, घर मेरा गिरा, मेरा ब्रदर इन लॉ अगवा हुआ, मर्डर हुआ, मुझ पे, मेरे घर पे ताबड़तोड़ चापी हुई है, और कसूर तो कोई बताए ना, कसूर क्या है? तो लिहाजा अपनी मर्जी से इन्होंने दूर किया है मुझे, अपनी मर्जी से मैं वापस जाऊंगा। या मैं सबको बता दूं, मेरी मर्जी होगी तो मैं वापस जाऊंगा, मेरी मर्जी नहीं है, कोई जबरदस्ती मेरे साथ नहीं कर सकता। जो चल रही है इमरान खान की रिहाई के लिए, जिस तरह इन्होंने कहा इस ईद के बाद निकलेंगे, फिर ईद के बाद निकलेंगे, क्या उससे आप मुतमईन हैं? ये निकल कतई मुतमईन नहीं हूं। इमरान खान की रिहाई की तहरीक जो है, चैलेंज करके कहता हूं, दे दें, न एनओसी मांगूंगा, न मैं 144 की परवाह करूंगा। और फिर बजाते हैं इस हुकूमत की बैंड के नहीं, ये क्या है, एनओसी नहीं मिली और फलां। इन चीजों में मैं ये 9 मई के बाद हमने जितने जलसे किए, जितने कन्वेंशन रैलियां की, कहीं पर हमने एनओसी मांगी, कहीं पर हमें किसी ने इजाजत दी, हम तो घुस जाते थे। जैसे पार्टी के सारी क़यादत वफूज थी, सिर्फ एक शर अफजल मरवत था कि वो इस्लामाबाद से निकलता था और जनूबी अजला और तीर चतरान और इतनी मुश्किल है और पार्टी को इंटेक्ट रखा। क्या इमरान खान आपके साथ ज्यादती नहीं कर रहे? इस ज्यादती का कौन जिम्मेदार है? देखिए, खान साहब जो है, मैंने एक बात अभी कही, आप लोगों ने शायद इस पे गौर नहीं किया। मैंने ये बात कही कि पार्टी ने 3 माह मुझे अलहदा रह के शायद मेरे साथ नेकी कर दी, क्योंकि 3 माह पहले 3 माह जब मैंने सुख का सांस लिया है, न एजेंसियां मेरे पीछे पड़ी, न पुलिस पड़ी, न घर पे कोई छापा हुआ, न मुझ पे कोई एफआईआर हुई। ये पहले 3 माह है। इससे पहले तो 1.5 साल मैंने सारी कबड्डी खेली है। तो इसके बाद अगर कोई ये समझता है कि इससे पार्टी को कोई फायदा हुआ है, खान के कास को कोई फायदा हुआ है, पीटीआई, सिर्फ ये मैं अर्ज करता हूं, तहरीक जब चलानी होगी तो मेरी जरूरत इनको जरूर होगी, और मेरे साथ कोई मजीद बुरा नहीं कर सकता है। जितना बुरा करना था सब ने कर लिया, इससे ज्यादा मेरा कोई नुकसान ही नहीं कर सकता है। पीटीआई को मेरी जरूरत है, लेकिन मुझे जो है पार्टी मेरे सर पे कोई ताज नहीं रख सकती है। मरवत साहब, जैसे आपने उस वक्त अर्ज किया है कि फौज मुदाखलत कर रही है सियासत में, तो जैसे हमारे
جنرل صاحب ہے سید عاصم منیر صاحب، کیا دیکھتے ہیں وہ بطور چیف آف آرمی اسٹاف کیسے ہیں؟ دیکھیں، جب سے موصوف تشریف لائے ہیں تو تب سے تو ہمارے ساتھ یہ سلسلہ شروع ہے، تو وہ آپ کو علم نہیں ہے، آپ نہیں دیکھ رہے ہیں۔ شکریہ۔ کیا کہیں گے آپ، جب حکومت آئی تھی تحریک انصاف کی خیبر پختونخوا نے، تو آپ نے آئی جی کو بھی کہا تھا اور لوگوں کو کہا تھا، لیکن ابھی تک نہ آئی جی تبدیل ہوا نہ کوئی تبدیل ہوا، اسی طرح پولیس جو ہے کام کر رہی ہے۔ یہ بہت افسوس کی بات ہے۔ سوال کو ریپلیس کرتا ہوں تھوڑا سا دور، نہ آئی جی تبدیل ہوا نہ چیف سیکرٹری تبدیل ہوا، علی امین گنڈاپور صاحب کے ساتھ ایسی کیا مشکل ہے کہ وہ یہ کام نہیں کر رہے ہیں؟ یہ انتہائی افسوسناک ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے ہمیں مارا، ہمیں پیٹا، ہمارے گھروں کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کیا، ہماری پولیس کی اقدار کو تباہ کیا، 3 MP او اور 16 MP کے نام پہ کمشنروں اور ڈپٹی کمشنروں نے رول آف لا کا ستیہ ناش کیا، وہ لوگ اچھی نشستوں پر بیٹھ گئے ہیں، پریکٹیکلی وہی چیف سیکرٹری ہیں، وہی حکومت ہے، لیکن علی امین خان کی حکومت کو امپاور نہیں کیا گیا ہے۔ جب چیف سیکرٹری وہی ہوگا، آئی جی وہی ہوگا، تو کیا ابھی بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں ویگو ڈالے پھر رہے ہیں، جس کو اٹھانا ہوتا ہے اٹھا لیتے ہیں۔ اور یہ مرکزی حکومت جو ہے یہ ڈٹائی کا مظاہرہ کر رہی ہے۔ یہ لوگ جن کو جیلوں میں ہونا چاہیے تھا، آئی جی اور چیف سیکرٹری کو بدقسمتی سے صوبے پہ مسلط ہے۔ علی امین با اختیار ہے یا بے اختیار ہے؟ آپ کو لاہور تک میں گرفتاری، اس کے متعلق ایک پرسیپشن ہے کہ وہ گرفتار نہیں ہوتے، یہ ہوتے نہیں یا گرفتار نہیں، کیا مسئلہ ہے اس کا؟ دیکھیں، یہ ان معاملات پہ ہی تو پارٹی میں میرا یہ مسئلے مسائل ہیں۔ اب آپ شبلی صاحب کا نام میرے سامنے یہ کر رہے ہیں کہ میں اس کے حوالے سے کچھ کہہ دوں گا تاکہ نیا بکیڑا یہ ہو جائے، تو لہٰذا گرفتار ہوتے ہیں نہیں ہوتے ہیں، اب مجھے کم از کم اس کی کوئی پرواہ نہیں رہی ہے۔ آخری سوال کا جواب کہ آپ نے کہا کہ بے وزیر اعلیٰ کو سرنڈر کرے، کس کو سرنڈر کرے، کیا سرنڈر کرے؟ یہ آئی جی اور چیف سیکرٹری کو سرنڈر کریں، یہ سرنڈر کریں، اگر وہ نہیں لیتے ہیں آپ سرنڈر کریں نا، صوبہ تو اٹانومس ہے نا۔ یہ کیا ہے، میں کل دیکھ رہا تھا، پرسوں میں بنو گیا، یہ دونوں ادھر بیٹھے ہوئے تھے، ان کی کوئی اخلاقی، کوئی قانونی اور کوئی جواز نہیں ہے کہ یہ اس صوبے میں پی ٹی آئی کی حکومت میں موجود رہے۔ پی ٹی آئی کے لوگوں پہ شنگل میں گولیاں برسائی گئی، دیر میں گولیاں برسائی گئی، باجوڑ میں مجھ پہ برسائی گئی، دیر میں جب میں نے کنونشن کیا وہاں پہ ہم پہ گولیاں، یہ لوگ چلا رہے تھے نا۔ جگہ جگہ اس نے 2 درجن تو میرے خلاف بے بنیاد پرچے کیے ہیں، اور یہ اب ادھر بیٹے بھی ہیں، تو لہذا لیکن سی ایم صاحب نے اپنے تئیں پوری کوشش کی، لیکن ادھر جو بیٹے ہوئے ہیں شلوار شریف صاحب وہ نہیں مان رہے ہیں۔ اس پہ آج میں وزیر اعلیٰ صاحب سے ملا ہوں، اور شاندانہ گلدار صاحب بھی آئی تھی اتفاق سے، اور ارباب شیر علی صاحب بھی تھے یہاں۔ یہ سی ایم صاحب نے ہمیں اطلاع دی کہ وہاں پہ ڈز بندی ہو گئی ہے، فائرنگ بند ہو گئی ہے، درمیان میں جرگہ پھڑ گیا ہے اور حکومت نے کنٹرول کر لیا ہے۔ میں نے یہ پیشکش کی تھی کہ اگر فائر جو ہے وہ فریقین کے مابین نہیں رکتی ہے تو میں نے والنٹیئر کیا تھا کہ میں اور جو ہنگو اور کوٹ اور اکزئی جو قریبی اضلاع ہیں ان کے عوام جا کے ہم جرگہ کرتے ہیں، لیکن اب اس کی ضرورت شاید اب نہیں رہی ہے۔ بہت شکریہ۔ دیکھیے، علی امین اپنے تئیں تو علی امین خانی ہے جس نے ان نامساعد حالات میں بھی بڑی اچھی کارکردگی دی گئی۔ بنو کیا یہ دیکھیں انسیڈنٹ کو، یہ بنو کا واقعہ جو تھا، یہ فوج کس طرح مان سکتی تھی کہ جی ان کی طرف سے زیادتی ہوئی ہے، لیکن مطالبات کا مانا جانا یہ اس چیز کی بین دلیل ہے کہ زیادتی عوام کے ساتھ ہوئی تھی۔ تو یہ منوانا جو ہے یہ علی امین خان کا کارنامہ ہے۔ پھر اسی طرح ملک میں صوبے میں بہت ساری چیزوں پہ ان کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، ہمیں ادراک ہے۔ بار بار انہوں نے مرکزی حکومت کو کہا چیف سیکرٹری اور آئی جی کو جو ہیں وہ آپ چینج کر دیں، نہیں مان رہے ہیں۔ اب میں نے تو مشورہ ان کو دیا تھا کہ آپ خود ہی سرنڈر کر دیں دونوں کو۔ بہت شکریہ ہمیں ٹائم دینے کا، خیبر پختونخوا اسمبلی کے